السلام علیکم دوستو دوستو اج تماں اسی بتا تے مچھی مارن وارو جو مچھار ہوندو ہے او کی کتری محنت کندو ہے پانی ودو ہو تے پہرا رات جو ویندو ہے اوتے وچھائے ویندو ہے ان کان پوے ہو وری دین جو جڑے مل سج نکرندو ہے وری ہو تھدے برف جڑے پانی میں لیندو ہے اندر تماں کے دیکھائیں دا بھاؤ مچھی مارے پیو مچھ کٹے پیو کم خراب کر مچھی مارن میں رچ کٹن کرن خرچ وڈا مہنگا ویچارا بے روزگار ہیں یہ رچ کڈی جدید مچھی باہر کڈی جدید ہڈی ہڈی محنت کرنا پو جفا کشی کرنا پو جدی دکان تے یہ مچھی کھجی ویندی ہے تو پوتے یہ بدھا وا 150 روپیہ دوں 200 روپیہ دوں 300 روپیہ دوں جی پان دکان والا وی وہ مجھے 600 700 800 میں کھڑا سندھ پاکستان میں تو خاص کر سندھ میں مزدور ویچار کی مزدوری تو کون پر جا مزدوری دینا وہ بھی رولے رولے دن ہاں 500 روپے میں چند 200 کھنی 300 شام کھنے ہاں 300 کھنے وہ وی 150 روپے جی ادھ لیٹر تیل بھرائے تھی وہ کھنے 150 روپیہ وہ تیل بھرائے تھی وہ 300 روپیہ کھانے وے ایترو مہنگا رولی دان صرف عدل انصاف جو ہے سندھ میں کون ضروری کون وڈو آفیسر ہوجائے کیر بھی ہوجائے وہ وڈا قاتل وڈا ریزن پر ننڈا طبقہ بھی ریڑے والوں بھی ہے سارن کے واپاری بھی ہے مچھی جو واپاری بھی ہے سب ان کرے تو اتنے نہ قانون ہے نہ کو انصاف ہے نہ کے چون والوں نہ کے کرن والوں بس جو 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 جی چوے وہ کچرے کم خراب ہوا نا مچھی مچھی سٹھی لگی مچھی جام لگی ہے مجھے کیا لگے تمام بہترین مچھی سٹھی تمام بہترین مچھی یہ منڈو کندا ہے وصولی یہ پانچ مچھی گزر دے طرف واکے نہیں ہاں جی یہ مچھی جکی اچے بھی نہ یہ تمام خوبصورت مچھی ہے یہ کیڑی مچھی ہے یہ گرمن گرمن بولتی ہے ہے جرکو کو نہیں جرکے نسل ہے باغ دے جرکے نسل ہے یو نصیبی گال ہے جکی آئی بول بھلو سی مہمان جو کو تمام دل پہ مچھی کون لگی بابا نسی میں کم لئی خبر ہے ناکام کون رہو یہ برا تمام غلط مسئلہ تھی برار والوں تارو مارو پٹے کھنی یا بجلی وی ختم تھی کدے بھی کیر کون پوچھو واہ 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 بابا اتنی بڑا کم کیا چائے بجی واہ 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 واہ
ਇੱਥੇ ਵੀ ਸ਼ਿਕਾਰ ਲੱਗੀ ਸੀਗੇ بطن لگے او هو بلجي نا پے سي يعني